बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 20 मई 2025 रोज़ मंगल। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली-अहद का शुक्रिया, ट्रंप मैन ऑफ पीस हैं शहबाज शरीफ। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि वो इंडिया से हालिया जंग के दौरान साथ देने और हौसला अफजाई करने पर सऊदी अरब के वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान के शुक्रगुजार हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पीर की रात डॉकयार्ड कराची में नेवी के ऑफिसर्स और जवानों से खिताब में कहा कि जंगबंदी इसलिए हुई क्योंकि दुश्मन मजीद पिटने और रुसवा होने के लिए तैयार नहीं था। उन्होंने कहा कि हमारी बहरी ताकत का कोई बाल बिका ना कर सका। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को मैन ऑफ पीस करार दिया और कहा उन्होंने सच्चे दिल से जंगबंदी में किरदार अदा किया। दिल की गहराइयों से उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। शहबाज शरीफ पाकिस्तान का कहना था कि इस बहरान के दौरान हमारी बंदरगाहें मुकम्मल तौर पर एक्टिव रहीं, जबकि इंडिया के मगरबी साहिल पर तजारती सरगर्मियाँ मांद पड़ गईं। जद्दा में गर्मी की गैर मामूली लहर आज भी रहेगी। पीर को जद्दा शहर में दर्जा हरारत में गैर मामूली इजाफा देखा गया, जो बाद मकामात पर 46 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच गया। तकसर अरब वेबसाइट के मुताबिक मौसमियाती माहिरीन का कहना है कि ये इस जो वाक़या है मौसम का ये पहला है, और माहिरीन ने कहा कि शदीद गर्मी मशरक़ से आने वाली एक घनी गर्दो गुबार की लहर के साथ नमदार हुई, जिसने मक्का मुकरमा के इलाके और उसके साहरी मकामात बशमूल जद्दा को मुतासर किया है। माहिरीन ने कहा कि गर्मी में इजाफे की बुनियादी वजह मशरक़ की सिमत से चलने वाली खुश्क हवा की गर्मी है, और ये हवा सऊदी अरब के मशरक़ में वाक़ इंतहाई गर्म और खुश्क सहराई इलाकों से उठती है और मक्का की पहाड़ियों से गुजरती हुई जद्दा की जानब आती हैं। ये मशरक़ी हवाएँ मंगल से कमज़ोर पड़ने लगेंगी और उनकी जगह बहर अहमर से आने वाली शुमाल मगरबी हवाएँ लेंगी, जो गर्मी की शिद्दत में कमी का बायस बनेगी। सऊदी अरब की जानिब से जो है गज़ा में इसराइली फ़ौजी कार्रवाइयों में इजाफे की मज़म्मत। सऊदी अरब ने शुमाली और जनूबी गज़ा में इसराइली फ़ौजी कार्रवाइयों में इजाफे की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है और इसे इलाके के बड़े हिस्से पर कब्ज़े में तोसी करार दिया है। एसपी के मुताबिक वजारत से जारी बयान में कहा गया कि ये कार्रवाइयाँ बैनुल-अक़वामी बरादरी की मंशा के मुनाफी इंसानी हकूक़ के कवानीन और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खिलाफ वर्जी हैं, खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के हसूल की कोशिशों में रुकावट है। वज़ारत ख़ारजा ने सऊदी अरब की जानब से इसराइली फोर्सेस की जानब से की जाने वाली तमाम ज़मीनी कार्रवाइयों की शदीद मज़म्मत का अहाता किया। बयान में खबरदार किया गया कि इस तरह के इक़दाम से फ़लस्तीनी शहरियों की ज़िंदगी को ख़तरा लाहक है। महसूर इनक्लेव में पहले से संगीन हालात में मज़ीद ख़राबी पैदा होगी। सऊदी अरब में नए प्रोडक्शन हाउस जैक्स फिल्म स्टूडियो का इफ्तिताह कर दिया गया। सऊदी फिल्म कमीशन ने रियाद में एक नए प्रोडक्शन हाउस जैक्स फिल्म स्टूडियो का इफ्तिताह किया है। ये आगाज़ सऊदी अरब की उन कोशिशों की जानब एक और कदम है जिनके तहत सऊदी अरब में मरबूत और मुसाबकत पर मबनी फिल्म और मीडिया इंडस्ट्री की तामीर की जाएगी। अरब न्यूज़ के मुताबिक तवक्को है कि 7,000 मुरबा मीटर पर फैला यह स्टूडियो इस साल के आखिर तक मुकम्मल हो जाएगा। इसमें 1500 मुरबा मीटर के 2 साउंड स्टेज और एक वर्चुअल प्रोडक्शन स्टेज भी होगा, जिसमें सोनी कंपनी की जदीद तरीन जो स्क्रीन टेक्नोलॉजी है वो इस्तेमाल की जाएगी। इस कॉम्प्लेक्स में प्राइवेट सिनेमा, मीटिंग के लिए कमरे, प्रोडक्शन की तैयारी के लिए खसूसी एरिया, खाने की जगह और VIP लाउंज भी तामीर किया जाएगा। तामीरात के उन पहलुओं का मकसद इस काम से मुतल्लिक मुख्तलिफ तरह की ज़रूरियात की तकमील है। इस स्टूडियो के करीब ही आसानी से होटलों तक रसाई भी मुमकिन बनाई जाएगी। शाही ज़ियाफ़त प्रोग्राम के तहत अब तक 64,000 आज़मीन हज की मेज़बानी। सऊदी वज़ीर इस्लामी अमूर शेख डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ आल शेख का कहना है कि खादम हरमैन शरफ़ैन हज और उम्रा ज़ियाफ़त प्रोग्राम से अब तक मुख्तलिफ मुल्कों से 64,000 से ज़ायद आज़मीन मुस्तफ़ीद हो चुके हैं। अदर न्यूज़ के मुताबिक उन्होंने कहा सऊदी अरब की जानब से इस्लाम और मुसलमानों की खिदमत के लिए की जाने वाली कोशिशें जारी हैं। याद रहे खादम हरमैन शरफ़ैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ के ज़ियाफ़त प्रोग्राम के तहत इस साल 1,000 फ़लस्तीनी शुहदा के लवाहकीन को फ़रीज़ा हज के लिए मदऊ किया गया। अब्दुल लतीफ़ आल शेख का कहना था ऐवान शाही से जारी अहकामात पर अमल करते हुए फ़लस्तीनी मेहमान आज़मीन हज की मेज़बानी के लिए तमाम इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। BWH ग्रुप साल 2027 तक सऊदी अरब में 70 होटल खोलेगा। सऊदी अरब आलमी सफ़र की बहाली और मेहमान नवाजी के बदलते हुए तकाज़ों के साथ स्ट्रेटजिक फोकल पॉइंट के तौर पर उभर रहा है, जिसका इजहार BWH ग्रुप की तरफ से सऊदी अरब में होटल खोलने से होता है।
یہ گروپ سعودی عرب میں 70 کی تعداد میں ہوٹل کھولے گا، جبکہ اس ٹارگٹ کے حصول کے لیے 2027 کا سال طے کیا گیا ہے۔ ترقیاتی پائپ لائن میں تعمیرات اور تزئین و آرائش سے متعلق منصوبے بھی شامل ہیں۔ یہ منصوبے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں ہونے والی تعمیرات سے متعلق ہیں۔ خیال رہے BWH گروپ کے 100 سے زیادہ ممالک میں 4300 سے زائد ہوٹل ہیں، جن سے نصف تعداد امریکہ میں موجود ہے، جبکہ برطانیہ، فرانس اور اٹلی میں بھی اس گروپ کے ہوٹلوں کی بڑی تعداد موجود ہے، اور جبکہ یہ گروپ مشرق وسطیٰ بالخصوص سعودی عرب میں ہوٹل کی تعمیر کے منصوبوں پر کام کر رہا ہے۔ وہ سعودی عرب کے ولی عہد شاہ محمد بن سلمان کی زیر قیادت ویژن 2030 کے ذریعے ثقافتی، کاروباری اور سیاحتی مقامات میں تبدیل ہو رہا ہے۔ حاجیوں کی سلامتی: وزارت حج نے راستوں میں بستر اور خیمے لگانے سے خبردار کر دیا۔ وزارت حج اور عمرہ نے حج 1446 ہجری کے موقع پر عازمین کو راہداریوں اور کھلی جگہوں میں زمین پر سونے سے سختی سے باز رہنے کی تنبیہ کی ہے، اور اس پر زور دیا ہے کہ تمام حجاج کو نظام اور تنظیمی ہدایات کی مکمل پابندی کرنی چاہیے۔ سڑکوں اور عوامی مقامات پر بستر بچھانے سے اجتناب ضروری ہے، تاکہ مناسک کی ادائیگی کے دوران حجاج کرام اور دوسروں کی سلامتی کو یقینی بنایا جا سکے۔ وزارت کے مطابق یہ عمل نہ صرف طواف کرنے والوں اور نمازیوں کی آمد و رفت میں رکاوٹ بنتا ہے، بلکہ ایمرجنسی کی صورت میں امدادی ٹیموں کی رسائی میں بھی خلل ڈالتا ہے، جس سے رش بڑھ جاتا ہے اور عمومی سلامتی کو خطرہ لاحق ہو جاتا ہے۔ وزارت نے حجاج سے اپیل کی ہے کہ وہ آرام کی صورت میں اپنے ہوٹلوں یا متعین خیموں کی طرف لوٹ جائیں، کیونکہ مخصوص مقامات پر قیام سے حج کی ادائیگی زیادہ آرام دہ اور محفوظ انداز میں ممکن ہوگی۔ وزارت حج اور عمرہ نے حج کے دوران سائبر خطرات سے آگاہ رہنے کی بھی تاکید کی ہے۔ اللہ کے مہمانوں کو اپنی ذاتی معلومات کے تحفظ کی تلقین کرتے ہوئے تکنیکی ہدایات پر عمل کرنے کی دعوت دی ہے۔ وزارت نے کچھ اہم محفوظ ڈیجیٹل عادات اپنانے کی سفارش کی ہے، جن میں معتبر ذرائع سے اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرنا، پرائیویسی اور سیکیورٹی سیٹنگز کا جائزہ لینا اور صرف محفوظ روابط کا استعمال کرنا، اور غیر معتبر ویب سائٹ کے وزٹ یا حساس معلومات کے تبادلے سے گریز کرنا شامل ہے۔ وزارت داخلہ کی عوام الناس سے حج کے ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والوں کی نشاندہی کرنے پر زور۔ سعودی وزارت داخلہ نے خبردار کیا کہ جو لوگ حج کے مقررہ ضوابط اور ہدایات کی خلاف ورزی کرتے ہوئے وزٹ ویزے پر آنے والوں کو مکہ مکرمہ یا مقدس مقامات تک پہنچانے کی کوشش کریں گے، ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ وزارت داخلہ نے عوام سے اپیل کی ہے وہ ایسے کسی بھی شخص کی فوری طور پر مجاز حکام کو اطلاع دے جو حج کے قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے غیر قانونی طریقے سے زائرین کو منتقل کر رہا ہو یا اس کا ارادہ رکھتا ہو۔ مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، ریاض اور مشرقی علاقوں میں اس مقصد کے لیے ایمرجنسی نمبر 911 جاری کیا گیا ہے، جبکہ سعودی عرب کے باقی علاقوں میں 999 نمبر پر شکایت یا اطلاعات دی جا سکتی ہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے وعدے کیے ہیں ایسے لوگوں پر 1 لاکھ ریال کا جرمانہ عائد کیا جائے گا جو وزٹ ویزا رکھنے والوں کو مکہ مکرمہ یا دیگر مقدس مقامات تک لے جانے کی کوشش کریں گے۔ یہ پابندی 1 ذی القعدہ سے لے کر 14 ذی الحجہ تک نافذ رہے گی۔ وزارت داخلہ کے مطابق اگر کوئی زمینی ٹرانسپورٹ استعمال کی گئی ہوگی تو اسے بھی ضبط کر لیا جائے گا، چاہے وہ زائر کسی بھی قسم کے ویزے پر کیوں نہ آیا ہو۔ وزارت نے ایک بار پھر شہریوں اور رہائشیوں پر زور دیا کہ وہ حج سے متعلق تمام ضوابط اور ہدایات کی مکمل پاسداری کریں، تاکہ عازمین حج کو امن اور سکون کے ساتھ اپنے مناسک ادا کرنے کا موقع میسر آ سکے۔ حرمین شریفین میں رضاکاروں کا اندراج شروع۔ حرمین شریفین میں حج سیزن کے دوران رضاکارانہ خدمات فراہم کرنے والوں کے رجسٹریشن شروع ہو گئی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق حرمین شریفین انتظامیہ کے تحت کام کرنے والی دینی کمیٹی کے سربراہ شیخ ڈاکٹر عبدالرحمن السدیس نے مرد و خواتین کے لیے رضاکارانہ خدمات کے دروازے کھولنے کا اعلان کیا۔ یہ اقدام وزارت افرادی قوت اور سماجی ترقی اور قومی غیر منافع بخش شعبے کے مرکز کے اشتراک سے کیا جا رہا ہے، تاکہ حرمین شریفین میں رضاکارانہ مواقع فراہم کیے جا سکیں۔ سعودی عرب بھر میں ایک جامع ٹریفک مہم کے دوران ٹریفک کی خلاف ورزی کرنے والی 5472 موٹر سائیکلیں ضبط کر لی گئیں۔ محکمہ ٹریفک پولیس نے اتوار 11 مئی سے ہفتہ 17 مئی 2025 تک خلاف ورزی کرنے والی موٹر سائیکلوں کو ضبط کرنے کے لیے ایک فیلڈ مہم چلائی۔ مہم کے نتیجے میں سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں خلاف ورزی کرنے والی 5472 موٹر سائیکلیں ضبط کی گئیں۔ ریاض 2648 خلاف ورزی کرنے والی موٹر سائیکلوں کے ساتھ سر فہرست رہا، اس کے بعد جدہ 1634 اور ہولی کیپٹل 440 کے ساتھ دوسرے نمبر پر رہا ہے۔ پہلی بار سعودی عرب حج کے سیزن میں سرجیکل آپریشنز میں میڈیکل روبوٹس استعمال کر رہا ہے۔
مکہ ہیلتھ کلسٹر کے رکن عبداللہ کنگ عبداللہ میڈیکل سٹی کے جو 11 ڈیوائس کا استعمال کرتے ہوئے جدید جو روبوٹک سرجری اس کا آغاز کیا ہے، یہ طبی کامیابی فراہم کی گئی جراحی کی خدمات میں ایک اعلیٰ کوالٹی کو ظاہر کرتی ہے۔ اور مکہ ہیلتھ کلسٹر نے وضاحت کی ہے کہ سرجری میں روبوٹک طریقہ کار کے ساتھ جو ہے اس میں بہترین رزلٹس جو ہیں وہ حاصل کیے گئے ہیں۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام جو ہے وہ 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔